बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैंने सोचा आज मैंने व्लॉग स्टार्ट करना ही करना है। काफ़ी दिन हो गए, बहुत छुट्टियां कर ली। इंशाल्लाह अब डेली का व्लॉग लेके आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो भाई हमारे लिए जो है ना पाए और नान ले आए हैं, अम्मी ने चाय बना दी। तो ये हमारा है सुबह का ब्रेकफास्ट और इंशाल्लाह अब डेली के व्लॉग में आपको देखने को मिलेंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अब्बू की मेरी तबीयत ठीक ठाक है और हया भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अब पहले से बहुत बेहतर है, ठीक ठाक है तकरीबन। तो बस अब जो है ना आप लोग को ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, आप लोग नाराज़ मत हुआ करें। कुछ मजबूरियाँ हो जाती हैं, बीमारियाँ हो जाती हैं, फिर मेरा दिल भी नहीं चाहता कि मैं व्लॉग बनाऊँ। बस मैं भी थोड़ी सी जो है ना वीक हो जाती हूँ और दिल बहुत ज़्यादा परेशान होता है, तो फिर जो है ना व्लॉग मुझसे नहीं बन पाता। अनार खाने को बहुत दिल चाह रहा था, मैंने इसके 4 कट लगवा लिए। जो है ना मैंने सोचा चले इसे पील ऑफ कर देती हूँ। सीज़न भी है ना अनार का, और जैसे कि चिकनगुनिया हुआ है तो अभी ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी। फ़ोन बनाना पड़ेगा भाई, तो फ़ोन बना रही हूँ। देखें ये खा के, एप्पल खा के सब लोग मुझे कहते हैं एप्पल जो है ना उसका जूस निकाल के उसमें लेमन डाल के पिया करें। तो मैं इस एप्पल को काट लेती हूँ, उस पर नमक लगा के खा लेती हूँ और जो है ना लेमन का जूस ऐसे ही बना के पी लेती हूँ। खैर अभी यहाँ पे मैं इसे जल्दी जल्दी से पील ऑफ कर दी थी। लाइट जाने वाली है, भाई का सूट भी जो है ना आयरन करना है, तो मैंने सोचा चले पहले मैं अपने लिए अनार पील ऑफ कर लूँ, साथ में ये खाऊंगी, साथ में कपड़े आयरन करूँगी। अच्छा तो मेरी तबीयत अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है, मैं ठीक ठाक हूँ। तो मेरा बहुत दिल चाह रहा था मेहंदी लगाने को, तो कल रात को मैंने मेहंदी लगाई। इसका बहुत ही खूबसूरत कलर आया है, लेकिन फिर भी मैंने जो है ना वीडियो नहीं बनाई। अक्सर मैं जब भी मेहंदी लगाती हूँ फिर मैं इसकी वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ना। चलिए आप लोग ऐसे ही देख लें और बताइएगा कैसी लग रही है मेरे हाथ पे मेहंदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मी कह रही है कौन सा स्टाइल। अम्मी मुझे याद नहीं रहता, मैं कोई काम करूँ ना तो फिर मुझे याद नहीं रहता कि अपनी केयर करनी है। क्यों, मुझे चिकनगुनिया नहीं हो रहा है ना। हाँ, तो इसलिए थोड़ी केयर कर रही हूँ मैं अपनी। हर कोई मुझे कह रहा है आप बहुत कमज़ोर हो गई हो, आपका कलर ख़राब हो गया है। ये देखिए मैंने मेहंदी लगाई हुई, मेरा बहुत दिल चाह रहा था, मैंने सोचा चले मैं जो है ना एक हाथ पे मेहंदी लगा लेती हूँ। आपका कलर ख़राब, कलर इसलिए 3D बन गई हूँ। ये देखें निशान निशान पड़ गए सारी स्किन पे, फेस पे, बॉडी पे। तब सेब और अनार खाऊंगी, इंशाल्लाह ठीक हो जाऊंगी। तो जी अब मैं अपने बालों में हेयर ऑयल लगाने लगी हूँ, और इस हेयर ऑयल को जो है ना मैं थोड़ा सा नीम गरम करूँगी। इससे होगा ये कि मेरे बालों में जो डैंड्रफ है वो ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, इसको मैं थोड़ा गरम कर देती हूँ, उसके बाद बालों में लगाऊंगी। थोड़ा थोड़ा गरम हो गया, अब मैं इसे बालों में मालिश करूँगी। ये होगा इससे ये कि गरम हेयर ऑयल, कोकोनट की खुशबू आ रही है माशाल्लाह से। डैंड्रफ हो रही है बालों में, ये लगाने से डैंड्रफ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। आफ्टर 15 डेज़, तो जी 15 दिनों बाद अब जो है ना मैं रोटियां बनाने लगी हूँ। अभी तक अम्मी ही बना रही थी क्योंकि मुझे हो गया था चिकनगुनिया, खड़ी नहीं हो पा रही थी यार, टांगों में इतना कोई शदीद दर्द हो रहा था। अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बेहतर हूँ, केयर कर रही हूँ अपनी। तो आप जो है ना मैंने अम्मी से कहा अम्मी आप छुट्टी करें, मैं रोटी बनाऊंगी, क्योंकि जोया आटा गूंथती थी और अम्मी रोटी बना देती थी। तो आज जो है ना 15 दिनों बाद मैं रोटी बना रही हूँ। चलिए जी रोटी बना लेते हैं, उसके बाद फिर हम। अच्छा मेरे भाई जो है ना शुक्र है फ़िश लाए हैं, अबू की तबीयत ख़राब थी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो फ़िश ये रही, और साथ में जो है ना चरगा शरगा भी कुछ ले कर आए हैं। फ़िश तो हम वैसे ही खा लेंगे खाना खाने के बाद, रोटी के साथ नहीं खाएंगे। बाकी चले रोटी बनाने के बाद मिलते।
ایک ہاتھ سے نا صحیح روٹی نہیں بنے گی. ابھی تک میں نے اسٹینڈ ہی نہیں لیا کیونکہ ٹائم ہی نہیں ملا. لوں گی انشاءاللہ اسٹینڈ بھی لوں گی, کچھ ایک ہی دفعہ لوں گی اچھے والا, کیونکہ اب اس کی ضرورت زیادہ ہے مجھے. اور اس کے علاوہ جو ہے نا, آپ لوگوں کا کمنٹ آیا تھا, کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ حیا کو کیا ہوا ہے کہ آپریٹ کیوں ہوا ہے. تو جی یہ حیا کہ جو ہے نا, پہلے بھی میں نے بتایا تھا میری حیا سسٹر کی گردے خراب ہو گئے ہیں اور اس کے ڈائلائسس ہو رہے ہیں, لیکن شکر الحمد للہ پہلے سے بہتر ہے, تھوڑی کور ہو رہی ہے. تو اس لیے جو ہے نا ویک میں 2 بار ہم اس کے ڈائلائسس کروا رہے ہیں. انشاءاللہ بہت جلد کور ہو جائے گی تو پھر ڈائلائسس سے جان چھوٹ جائے گی انشاءاللہ آپ لوگ دعا کیجیے گا. تو جب تک طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی تو ڈائلائسس تو ضروری ہے نا. تو ہاتھ میں فیسٹولا ہوتا ہے, پہلے جو ہے نا گردن پہ لائن لگی ہوئی تھی, پھر ٹانگ پہ لائن لگی ہوئی تھی, اس سے ڈائلائسس ہو رہے تھے. اب جو ہے نا ہاتھ پہ فیسٹولا کو آپریٹ کیا ہے تو وہ فیسٹولا چلا نہیں. جب وہ چلا نہیں تو پھر جو ہے نا دوسرا آپریٹ کروانا پڑا. میں روٹی بنا لوں اس کے بعد پھر آپ لوگ کو دکھاتی ہوں. تو وہ دوسرا آپریٹ ہمیں کروانا پڑا. تو اس میں جو ہے نا پھر ایک دو رات مجھے نا حیا کے ساتھ رکنا پڑا. حیا کو ایڈمٹ کیا ہوا تھا, بہت تکلیف ہوئی اسے, طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی. تو بس آپ لوگ دعا سے یہی اپیل ہے, میری ریکویسٹ ہے, میری دعا کیجیے میری بہن کے لیے, اللہ پاک اسے صحت والی تندرستی والی زندگی دے اور ٹھیک ٹھاک ہو جائے, آمین ثم آمین. تو آپریٹ اسی وجہ سے ہوا تھا. میں پوری تفصیلی ویڈیو بنا کے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گی, جو نئے آنے والے ہیں وہ لوگ دیکھ لیں گے. تو میں بہت تفصیل سے بتاؤں گی, پھر آپ لوگ ساتھ بہت جلد شیئر کروں گی. ہاں بچہ, اچھا اچھا اچھا, یہ دوپہر کی روٹی بھی بچی ہوئی ہے, بس یہ بھی ہم کھا لیں گے. اچھا بیٹا, واہ واہ واہ, آنی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا تو جی یہ میری حیا سسٹر کا ہاتھ ہے, اور یہ جو آپ کہہ رہے تھے آپریٹ کس چیز کا ہوا ہے, تو یہ تو میں نے پہلے بھی دکھایا تھا. اگر آپ میری پرانی ویڈیو دیکھیں گے, فیسٹولا بنا ہوا ہے. اور یہ جو ہے نا یہ چل نہیں رہا تھا, یہاں تک چل رہا تھا, میں اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتی, وائبریٹ ہوتا ہے نا, یہاں بیٹری لگی ہوئی, ڈر لگتا ہے. وائبریٹ ہو رہا, ویڈیو میں نظر نہیں آ رہا. تو پھر ایک یہ آپریٹ ہوا ہے, یہاں سے پتہ نہیں کوئی چیز اندر کی ہے, یہاں تک بہت بڑی تکلیف ہوئی تھی اس کی. پھر وہ کام نہیں ہوا تو پھر یہاں کٹ لگا کے کیا, اب دیکھیں اسٹچ آئے ہوئے. تو بس میں ابھی نہیں بتا رہی اس کے بارے میں ڈیٹیل سے ویڈیو بنا کے آپ لوگ ساتھ میں شیئر کروں گی ساری پوری بات. تو بس ابھی آپ لوگ کو یہ دکھانا چاہ رہی تھی, اس کا حال خراب ہو گیا. اس کو آپ نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا, بہت ساری دعائیں دینی ہے کہ اللہ پاک میری بہن کو صحت تندرستی والی زندگی دے اور اس ڈائلائسس سے نکالے, آمین ثم آمین. ایک تو میں اپنی سسٹر کے ساتھ جو ہے نا اسٹارٹ سے ہی جا رہی ہوں ہاسپٹل, میری آنکھوں کے سامنے ہی سب کچھ ہوئے جا رہا ہے. تو بس جب وہ ہاتھ دکھاتی ہے تو میرے دل کو کچھ ہوتا ہے, تو مجھ سے پھر بیان نہیں ہوتا نا. ہمت کر کے ایک ویڈیو بناؤں گی آپ لوگ کے ساتھ, شروع سے لے کے لاسٹ تک سب کچھ ڈیٹیل کے ساتھ شیئر کروں گی. اللہ پاک ایسا وقت کسی پہ بھی نہ لائے, آمین ثم آمین. تو جی یہاں پہ میرے بھائی جو ہے نا مزیدار دل پسند کا چرگا لے آئے تھے. ہم نے کہا تھا چرگا لے آئے نا, بھائی نے کہا میں سجی لاؤں گا یا پھر جو ہے نا میں کچھ مزے کی چیز لاؤں گا تاکہ آپ لوگ جو ہے نا خوش ہو جائیں, یا مندی لے آؤں گا نا, کیونکہ بھائی جو ہے نا 20 دن سے گھر پہ تھے نہیں, جیسے کہ میں نے بتایا تھا لاہور گئے تھے اجتماع پہ, پھر وہ کمپلیٹ نہیں کیا, بس ایسے ہی آ گئے تھے. جیسے گھر آئے تو ہم سب کی طبیعتیں خراب تھی, بس کیا بتاؤں میں, وہ تو پچھلی ویڈیو میں بتا ہی دیا تھا. بھائی ہی ہے ہمارے لیے باہر سے چیزیں لانے والے, گھر پہ تو ہم شکر الحمدللہ ساری چیزیں بنا لیتے ہیں, لیکن جب تک باہر کی چیز نہ کھاؤ نا تو زبان جو ہے نا وہ مانگ رہی ہوتی کہ بھئی باہر کی کوئی چیز کھا لو.
اور پھر بس چس آ جاتی ہے. شکر الحمدللہ. چلے جی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں. انشاءاللہ ڈیلی ولاگنگ میں ملتی ہوں. مجھے میری فیملی کو دعاؤں میں یاد رکھے. اپنا رکھے ڈھیر سارا خیال. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتی ہوں. اللہ حافظ.